बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है शाहज़ेब सांसी और उम्मीद करते हैं आप सब ठीक ठाक होंगे। जैसे कि आपने देखा है, कल शाम को मैं और मेरा दोस्त यूके के शहर लेस्टर से इधर पहुंचे थे। इतनी प्यारी जगह, आज मैं इसका नाम था तो इसका नाम है लेक डिस्ट्रिक्ट, और ये पीछे हमारा हॉस्टल है। कल शाम को हम इधर आके सेटल डाउन हुए थे, चेक इन किया था, अपने कमरे वगैरह गए थे, फिर डिनर किया था और सो गए थे। अभी अर्ली मॉर्निंग उठे हैं। आज बहुत ही जो है ना हेक्टिक दिन है, पूरा कुछ हमने बड़ी एक्टिविटीज़ प्लान की, लाइक हाइकिंग करने जाना है, पीछे ये जो है ना पहाड़, इनके ऊपर जाना है हमने। तो आपको जो है सारा कुछ दिखाएंगे। अभी सबसे पहले अंदर चलते हैं, ब्रेकफास्ट करना है और थोड़ा सा आपको ना टूर कराते हैं हॉस्टल का। देखिए माशाल्लाह कितनी प्यारी जगह है यार, कसम से। देखें, पूरी वादी है और हर तरफ दरख्त ही दरख्त हैं और हिल्स हैं। अब इसके अंदर चलते हैं, आपको दिखाते हैं। ये अली फयाज है। अली फयाज, गुड मॉर्निंग कह दो यार। गुड मॉर्निंग एवरीवन। गुड मॉर्निंग एवरीवन। सही जो है ब्रिटिश एक्सेंट में बोल रहा है अली फयाज में आपको। चलो जी अंदर चलते हैं। ये देखिए जी, ये मेन एंट्रेंस है, ठीक है। पूरा जो है देखिए ब्रिक की किस तरह बना हुआ है, और ये मेन एंट्रेंस है। कोई सामान वगैरह भी गाड़ी से पकड़ा, अंदर अंदर जा रहे हैं। कितनी क्यूट जगह है, इधर भी बैठने की जगह इधर भी है। एंट्रेंस है, जब अंदर जाते हैं तो इस तरफ भी देखिए एक सीटिंग एरिया, एंड इस तरफ देखिए यहाँ भी बैठने की जगह। देखें कैसे की जगह बनी हुई है, तो ऐसे घर का वो लग रहा है, पूरी टीवी लॉन्च बना हुआ है। इस तरफ थोड़ी सी वुड रखी हुई है ऐसे ही स्टाइलिंग के लिए, और फिर इंफॉर्मेशन लिखी है। सीधा चलते हैं, इस तरफ किचन है। ये एक डाइनिंग हॉल है, इधर बाद में आएंगे। ये पहले किचन है। चलो जी किचन है। ब्रेकफास्ट में क्या फिर अली फयाज? अभी तो अंडे ब्रेड ही इधर, फिर हैं कुछ सिंपल करते हैं, साथ फ्रूट्स वगैरह वो खाएंगे और फिर हाइकिंग पे निकल जाएंगे। चलो जी स्टार्ट करते हैं। तो अपना बैग उतार लेते हैं, बैग भी यहाँ रखते हैं और कुकिंग स्टार्ट। ये फ्रिज है, फ्रिज के अंदर हमने वो ये रात को आके हमने चीज़ें यहाँ पे रख दी। ये ब्रेड है, सावरडो ब्रेड। फ्राई पैन उन्होंने दिया था लेकिन हम अपना लेते हैं। और ये अंडे हो गए, एंड ये कुकिंग ऑयल। बस ये चीज़ें चाहिए और नाश्ता बनाते हैं। ये लो शेफ अली फयाज, शेफ इसमें मेरी समझ क्या है। जिधर ब्रेड गर्म हो रही है, और यहाँ पे देखिए मैंने जो भी इंग्रेडिएंट्स उनके साथ इतने मज़े की जो है ना प्याज और अंडे जिस तरह बना दी। ऊपर ये पेपरिका, काली मिर्च, नमक डालना है, और ये साथ सिंपल अंडे हैं। अली फयाज कहते हैं ना सिंपल इस तरह खाने हैं। साथ मैंने ये भी थोड़े से बना लिए। इधर अभी बस ये काली मिर्च जो यही थी और एक पेपरिका थी, वो डाल के अंदर हैलोपिनोज और प्याज डाल दिए कि माशाल्लाह फाइनल इस तरह ब्रेकफास्ट के लिए प्लेट्स बनी हैं। और यहाँ बैठ के खाने लगे, अली फयाज खा रहा है। तेरी कितनी प्यारी जगह है इस तरह, यहाँ पे मैं बैठ के खाने लगा हूँ। ब्रेकफास्ट करते हैं, फिर आपको टूर देते हैं। तो अली फयाज बताएगा कैसी है भाई। ओके गाइज, नाश्ता ख़त्म हो गया था। अभी मैं आपको एक टूर कराता हूँ, चलें देखते हैं। टाइम लॉक लगाना पड़ता है। देखिए एक सिटिंग एरिया इधर है, एक उस साइड पे, एक इधर है सिटिंग एरिया। ये देखिए किस तरह, ये ऐसे लग रहा है कोई पुराने ज़माने के किसी घोड़ों का ड्राइंग रूम था। उधर आ गए हम। ये छोटी सी फायर प्लेस है। फायर प्लेस तो पैन करो ना यार, कोई कैमरा मैन स्लो मार। आओ ऊपर चलो, ऊपर चलते हैं।
طرف ایک اس طرف ہے, دونوں طرف جو ہے نا وہ ہے ڈفرینٹ کمرے ہیں. ہمارا کمرہ یہ تھا, اس کے اندر چلتے ہیں. بیٹ اپنا سیدھا کر دیتے ہیں کیونکہ ہم نے باہر چلے جانا ہے. ایسے سیدھا کر دیتے ہیں. فیاض ادھر سویا تھا. تھوڑی دیر ہم باہر جا رہے ہیں. سوچا یہ دیکھیے ادھر کھڑکی سے اس کا ویو آتا ہے. دیکھ لیا آپ نے وہ کمرہ تھا, اس طرح واش روم آپ کو دکھاتے ہیں. یہاں لاکر بھی ہیں. یہ دیکھیے کس طرح کی سنک ہے, سامنے شیشہ, اتنا کو جو ہے ٹوائلٹ. یہ شاور ہے. شاور دیکھیے کیسے ہے. آپ کو ہر چیز دکھانی ہے نا کیا فیسلٹیز ہیں ادھر. یہ دیکھیے. اوکے گیس تیار ہو گئے. واش وغیرہ پہن لیے, تھوڑی سی کنگھی وغیرہ پہن لیے, منہ ہاتھ دھو لیے, سب کچھ جو ہے نا فریش ہو گئے. اب باہر چلتے ہیں, آپ کو بلکہ نیچے ڈاؤن اسٹیئرز دکھاتے ہیں اور پھر باہر نکلتے ہیں. چلیں. یہ دیکھیے کیسے کیسے آرٹ بنا ہوا ہے. یہ کدھر تھا, اتنا گند پڑا ہوا تھا اس بیچ پہ. چلو یار اچھی بات ہے, صفائی کی ہے. دیکھیے جی وہاں سے باہر نکلے ہیں. اب جی ایڈونچر کے لیے نکلتے ہیں, ایڈونچر کرتے ہیں. چلو علی فیاض تھوڑا سا نا باہر گھومتے پھرتے ہیں, پھر بعد میں جو ہے نا ہائیک پہ جانا ہے. ابھی ویسے ہی ہم تھوڑا ایریا ایکسپلور کر رہے ہیں. یہ دیکھیں یار کتنا پیارا برج ہے, اور نیچے سے چھوٹا سا ایک پانی کا چشمہ جا رہا ہے. یہ دیکھیں نا. یہ دیکھیں برج کے آگے جو ہے ٹریل آ جاتا ہے ایک. قسم سے یار بتائیں مجھے کتنی پیاری جگہ لگ رہی ہے. لیفیز گاڑی پیچھے لے آؤ, میں ادھر تک چل کے جا رہا ہوں سڑک پہ. آ جاؤ. میں نے کہا کہ ادھر تک آئے نا, میں پیدل چلتا ہوں تھوڑا سا. ادھر پہنچتے ہیں سڑک کے اینڈ تک نا, پھر وہاں سے بیٹھتے ہیں گاڑی پہ. اصل میں نے ادھر ساتھ میں چھوٹا سا ٹاؤن ہے, ہم وہ ایکسپلور کرنے جا رہے ہیں. اور ساتھ اس نے گیس بھی ڈلوائی تھی, تو ہم نے کہا بہتر ہے گاڑی میں نا گیس ہو, مجھے دے نہ دے پتہ لگے اس کی, نیچے نہ دے دے, اس کی دوستی کا پتہ لگتا ہے. یہ دیکھیں نا ادھر کس طرح یار, ایسا سوئٹزرلینڈ لگ رہا ہے قسم سے. جانے دو جانے دو جانے دو, سوئٹزرلینڈ لگ رہا ہے یار قسم سے. یہ دیکھیے میں آپ کو گوٹس دکھاتا ہوں کس طرح بیٹھی ہوئی ہیں. یہ دیکھیں نا کتنی کیوٹ لگ رہی ہیں, ایسے بیٹھی ہوئی ہیں آرام سے. پیچھے ویو دیکھیں, ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ یار. ویو چیک کریں آپ. یہ دیکھیں قسم سے ایسے لگ رہا ہے سوئٹزرلینڈ کا ایک ایریا ہے, گرینڈن ویل کر کے آئی تھنک اس کا نام ہے, وہ لگ رہا ہے. اتنی گرینری ہر طرف. یہ ماؤنٹینس دیکھیں سامنے. علی فیاض ریڈی ہو گیا, کھڑا ہوا ہے. وہاں سے آگے مین سڑک ہے, تو چلیں گاڑی میں بیٹھتے ہیں. چلیں جی چلو لیٹس گو. بھائی صاحب کو دعا شعا کرو, پھر دعا کر رہے ہیں بھائی حاجی صاحب. میں نے کب حج کیا بھائی. چلو جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سفر کی دعا پڑھتے ہیں اور چلتے ہیں. یار اتنی تنگ سڑکیں آ گئی ہیں, سائڈ پہ رک کے ہمیں اگلے کو راستہ دینا پڑ رہا ہے قسم سے. 2 گاڑیاں تو گزر ہی نہیں سکتی یہاں سے.
और इसी के ऊपर लोग वॉक भी कर रहे हैं, हाइकिंग ट्रेल भी है। फिर भी देख लो यार, गुजारा हो ही जाता है उनका, है सिंगल लेन पे। ये नहीं कि अब वो इधर डबल लेन हाईवे भी छा दें। हैवी ट्रैफिक नहीं ना है, हैवी ट्रैफिक नहीं है, एक आती है वो नेगोशिएट कर लेते हैं हम। हाँ इक्वेशनली गाड़ी आती है और दोनों की म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है यार, जिसके लिए आसानी है। वैसे वो तो पीछे हमारे वाला होटल था ना, इससे ज़्यादा बेटर है ये देखे माशाल्लाह, सीनरी के लिहाज से। हाँ जी ये ज़्यादा बिजी है, हमारा सीनरी के लिहाज से उससे मतलब प्यारा है। ये देखे ना, इधर तो ऐसे रश लगा हुआ है, ज़्यादा कमर्शियल लग रहा है। ये देखिए जी, एक टाउन में से हम गुजर रहे हैं। ये टाउन अलीफियाज, इसका नाम क्या है टाउन का? जैपनीज गार्डन लिखा हुआ है, रेंडल टाउन, इसका नाम रेंडल टाउन है। देखे यार, लाखों साल से इधर लोग रह रहे हैं, लाखों तो नहीं कई सौ साल से पुराने घर हैं। कितना प्यारा लग रहा है, और गाड़ी भी इस तरह चल रही है अंदर अंदर ना, ऐसे जिस तरह रोलर कोस्टर है। कसम से यार, वो देखे सामने पहाड़ों के अंदर किस तरह घर है। अलीफियाज मैं तो कहता हूँ यहाँ ही रह पड़ते हैं, छोड़ो यूनिवर्सिटी, छोड़ो पाकिस्तान, मुझे यहाँ घर ले दो। अलीफियाज यहाँ ही रहते हैं, देख लो यार, इधर ब्लॉगिंग वगैरह करेंगे, ठीक है, इंटरनेट लगवा लेते हैं, इधर ही वर्क फ्रॉम होम जो है ना हो जाएगा, इधर ही ब्लॉग बनाते रहेंगे। देखिए जी, फाइनली पेट्रोल पंप पहुंच गए। पेट्रोल डलवाना था, जैसे आपको बताया कि रिजर्व पे था। डलवा यार अलीफियाज, फुल करा लो यार, अभी पेट्रोल की तरफ से टेंशन ना आए। चलो जी, नोटिस कस्टमर है, ये तो डीजल है। ये ले जी, फाइनली गाड़ी की भी सुनी जा रही है, पेट्रोल डाल रहा है। यहाँ देखिए दो किस्म का होता है, 95 और डीजल इधर मिल रहा है। नॉट सुटेबल फॉर ऑल व्हीकल कंसर्न। 95 ऑक्टेन है ये तो, इधर आई थिंक नॉर्मल भी यही हाई ऑक्टेन है। क्या ये तो इस गाड़ी में हाई ऑक्टेन डाल रही है तो पोयो ऑयल बन जाएगी, तो दूसरे में बूम, तीसरे में गुम, पोयो ऑयल। वो जो टिकटॉक पे करता है। चलो जी, डर रहा है, देखते हैं। ये देखिए, बड़ी प्यारी जगह पे गैस स्टेशन है यार। ये देखिए सामने आरवी जा रही है। अलीफियाज कहता है बेन 10 वाली गाड़ी कहता है बेन 10 वाली गाड़ी जा रही है। वो रेस वाला ला यार, अलीफियाज रेस है ना, इसके साथ लगाओ। आरवी जा रही है जी, जाने दो उसे। कितना प्यारा चर्च है यार, ये पुरानी बिल्डिंग भी, एक छोटा सा टाउन है। ये भी देखे ना, ये देखे जी, सारा टाउन नीचे है और हम जो है ना ऊपर से बिल्कुल हिल से उतर रहे हैं। कितना प्यारा सीन है। आगे देखे यार, इतना प्यारा गोवा, वहाँ से हम गुजर रहे हैं। कसम से यार, कैसी बिल्डिंग है, सारी साथ साथ बनी हुई है, गाड़ी घर है। इसकी मार्केट बन सकती थी, लेकिन वो शायद रेजिडेंशियल एरिया, घर ही हैं सारे। और इस साइड पे देखिए और पहाड़ आ गए, ये देखिए ना किस तरह के, वो वाइट सामने ऐसे किला आ गया बड़ा सा। साथ ही बिल्कुल हमारे पानी है सारा। सामने व्यू देखो यार, इससे लग रहा है कोई माउंट फूजी की तरह जा रहे हैं हम तो। ये देखिए माशाल्लाह लेक आ गए। आगे जरूर कोई व्यू पॉइंट आएगा जहाँ रुक के लेक देख सकते हैं। ये देखिए, थोड़ी देर हम यहाँ रुके ताकि ना पैदल एक्सप्लोर कर सकें। इधर लेक है बिल्कुल साथ, वो लेक देख रहे हैं, गाड़ी से उतरे हैं। देखिए माशाल्लाह यार, यहाँ से नीचे ऐसे ट्रेल जा रहा है। देखिए इधर ट्रेल से चल के, और कसम से यार सामने इतना खूबसूरत व्यू है ना, इतना प्यारा व्यू है माशाल्लाह यार, चेक करें आप। ये देखिए सारी लेक है, ये सामने एक माउंटेन और उसके ऊपर देखें क्लाउड्स कैसे हैं। ये देखें काफ़ी दूर है, क्योंकि ट्रीज इतने छोटे छोटे नज़र आ रहे हैं। माउंटेन काफ़ी बड़ा है, उसकी तो पीक नज़र भी नहीं आ रही। ये देखें सारा जो है ना, यहाँ से स्टार्ट होता है
وہاں تک جو ہے لیک، کتنی بڑی لیک ہے. چلیں جلدی سے اب گاڑی میں واپس چلتے ہیں اور آگے بڑھتے ہیں اپنے راستے میں. چلو جی چلتے ہیں. یہ دیکھیے جی آپ کتنی پیاری ایک اور ویلی ہے، اس کے اندر آ گئے ہیں. چھوٹا سا ایک ٹاؤن ہے، اس میں سے گزر رہے ہیں. اس کا نام کیا ہے؟ چیسٹنٹ. یار یہ بڑا کیوٹ ٹاؤن ہے یار. علی فیاض یہ کدھر لے آئے ہو مجھے یار؟ ادھر دیکھیں اسٹریٹ کیسی تھی. یہ سامنے تو اتنا میجیکل لگ رہا ہے، ایسے کوئی ہیری پوٹر والی جگہ لگ رہی ہے یار. آگے پیدل چلنے کی جگہ ساری. اوکے گائز، ابھی پھر ہم واپس جو آ رہے ہیں ادھر اپنے کیبن میں. ادھر جا کے سو جانا. آپ کو تھوڑی سی نائٹ روٹین دکھائیں گے اور ویڈیو یہاں ختم ہو جائے گی. کل کیونکہ ہائیک کرنی بہت بزی دن ہے، پھر اس کے اگلے دن ہم ٹور کریں گے اور آپ دیکھو گے. آپ کو پھر جو ہے نا باقی دکھائیں گے جو نا ساری سینری اور مزے مزے کے ٹاؤنز اور زیادہ کل دکھائیں گے. ٹھیک ہے، اوکے تھینک یو گائز. اوکے اللہ حافظ. اچھا جی گائز دیکھیں، یہ نا ابھی ظہر کا ٹائم ہو گیا تو میں نے نماز پڑھنی تھی. یہ دیکھیں مجھے کتنی خوبصورت جگہ ملی ہے یار، قسم سے اتنی پیسفل. پیچھے دیکھیں چڑیوں کی آوازیں آ رہی ہوں گی، پانی کے بہنے کی آواز آ رہی ہے کتنی پیاری. سنیے گا. اور دیکھیں ماشاءاللہ ادھر میں نماز پڑھنے لگا ہوں. یہ میرے سامنے پتھر ہے تاکہ اگر کوئی گزر بھی جائے تو کوئی نہیں ہوگا مسئلہ. دیکھیں بڑی پیسفل جگہ ہے یار، ون آف دا موسٹ بیوٹیفل پلیسز ٹو پرے. دیکھیں مسجد کے علاوہ آف کورس یہ سامنے ماؤنٹینز ہیں، یہ کیبن ہے، ادھر میں نماز پڑھنے لگا ہوں. ماشاءاللہ جی بہت مزہ آئے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میرا نام ہے شاذیب سانسی اور امید کرتے ہیں آپ سارے ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تو یار جیسے کہ آپ لوگوں نے لاسٹ بلاگ کے اندر دیکھا تھا، میں اور میرا دوست علی فیاض ہم آئے ہوئے تھے لیک ڈسٹرکٹ. یہ ایک جگہ ہے انگلینڈ کے اندر، تقریباً اسکاٹ لینڈ سے کوئی نہ 2 آورس جو ہے دور ہے، آلموسٹ اسکاٹ لینڈ کے پاس ہے. تو اور لنڈن سے آلموسٹ یہ 4-5 گھنٹے کی ڈرائیو پہ ہے. تو وہ ساری ڈرائیو کا بھی ولاگ بنا ہے. پھر ادھر جس طرح ہم آئے اندر جو ٹور کیا اس کا بھی ولاگ ہے. پھر ہم ادھر سے ایک پہاڑ ہے اوپر، یہ آپ کو پیچھے نظر آ رہا ہوگا، ان میں سے ایک پہاڑ کے بالکل اوپر گئے تھے، اوپر سے سارا ویو دکھایا، اس چیز کا بھی ولاگ بنایا. تو ہر چیز کا ولاگ بنایا. ابھی کیا ہے کہ شام کا ٹائم ہوا ہے. ہم ماشاءاللہ پہلے سب سے پہلے وضو کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، جلدی سے مغرب کا ٹائم ہے، نماز پڑھ کے پھر ہم نے ڈنر کرنے جانا ہے. تو ڈنر بنانا ہے، اس کے اندر ہی کچن ہے. اپنا ڈنر سب نے خود بنانا ہے، مطلب جو ہے نا یہ نہیں بنا کے دیں گے، ہر کسی نے اپنا کھانا لانا ہے، خود ہی بنانا ہے. کچن انہوں نے دے دیا. تو اب جا کے آپ کو دکھاتے ہیں کہ ہم کیا بناتے ہیں ڈنر کے اندر، میں اور علی فیاض. پھر تھوڑا سا نا آپ کو نائٹ کا ادھر ویو دکھائیں گے اور بتائیں گے کہ نائٹ روٹین کیا ادھر ہوگی ہماری جو ہے نا اس کاٹیج کے اندر. دیکھیں جی ماشاءاللہ کتنا کیوٹ لگ رہا ہے یار، بہت پیارا لگ رہا ہے، بہت پیارا لگ رہا ہے قسم سے. یہ دیکھیے جی وضو کر رہے ہیں، ماشاءاللہ نماز پڑھنے لگے. علی فیاض علی فیاض کو چھوڑ دو، پورا دن علی فیاض مجھے وضو کرنے تو آپ ساتھ آئے ہوئے. علی فیاض ہی کانٹینٹ ہے اور یہ جو جگہ ہے یہی کانٹینٹ ہے ہمارا. یہ ویڈیو ڈیلیٹ کر دو. ہاں جی علی فیاض السلام علیکم.
سلام لے لو بھائی. یہ جو ہے ابھی جو ہے نا ڈنر بنا لگے ہیں, اس کی بس تھوڑی سی شارٹ ہے. یہ دیکھیں جی, یہ انٹرنس ہے. رات کے ٹائم اس طرح ہو جاتی ہے, دیکھیں کتنی پیاری لگے, چھوٹی چھوٹی لائٹیں لگائی ہیں. دیکھیں جی, اگر آپ نے پچھلے ولاگ میں نہیں دیکھا تھا, اس میں میں تھوڑا سا دکھا دیتا ہوں. اس طرف یہ ایک اور سٹنگ ایریا بنا ہے, سائڈ پہ یہ فائر پلیس ہے. یہ میں ہوں, پانی بھی ہمارا ہے, پکڑ لیتے ہیں اپنی بوتل. چلیں جی, میں لابی سے جا رہا ہوں, کچن میں چلتے ہیں سیدھا. نکالو جی علی فیاض, کیا کھانے کے لیے؟ علی فیاض کو بھوک لگی, بھوک لگی. اے تو کھا لے, یہ میں کھا لوں گا, ٹھیک ہے, یہ تم کھاؤ. کھاؤ جی, اوکے بائے جی. یہ فریج ہے یار, فریج میں سے اپنا سامان نکال ہے. اور یہ علی فیاض کھول کے جو ہے نا سارے شوارمے وغیرہ ہم بنانے لگے. چیزیں نکالو جی باہر, باری باری چیزیں نکالتے جاؤ. یہ دیکھیں چکن کباب ہے, یہ پیاز ہے, مایونیز, اور کے اندر کیچپ, یہ لیٹس ہے جی ماشاء اللہ, اور وہ ہیلپینوز ہے. سب کچھ ہو گیا. چلیں جی بناتے ہیں. اچھا جی, ہاتھ دھو لیے, یہ بھی گرم ہو گیا پیٹھا بھی ادھر, کیونکہ اتنا ہی یار پھر گزارا ہے. اب وہ شوشا تو نہیں نا پھر گھر کے اندر جس طرح کھاتے ہیں. سب سے پہلے یہ ڈالیں گے, پھر اس کے اوپر میونیز. ٹھیک ہے, میونیز ڈال لی. اب ڈالیں گے لیٹس, اس پہ لیٹس مڈل میں ڈال دیا. ٹھیک ہے, اب یہاں سے میں 2 چکن کباب اس کے اندر رکھیں گے, تھوڑے سے انین, انین رکھتے ہیں. اب یہ ہیلپینوز رکھیں گے, ہیلپینوز پیس کے رکھنے کے لیے. کوئی بات نہیں, ہم نہیں کھانا ہے, چمچ نہیں ہے ابھی. یہ کیچپ آ گیا, اور یہ تھوڑا سا کریم سیلڈ جو ہے نا. ٹھیک ہے, اب اس کو ریپ کریں گے. اور یہ ہو گیا اتنا موٹا. اس لیے لیٹس کم ڈال دو. یہ علی فیاض اپنا بنا رہے ہیں, دیکھیں سیم ٹو سیم بٹ ڈفرینٹ. اپنے حساب سے کیچپ وغیرہ ساسز ڈال لو, انشاءاللہ مزہ نہ آئے تو پیسے واپس. اب یہاں کچھ اور ملتا بھی نہیں بھائی, یہ بیسٹ ہے ادھر کے لیے. یہ لے جی, ڈنر بن گیا. ڈنر اس طرح, چلو جی علی فیاض آ جاؤ باہر کھاتے ہیں. ایسا تو قسم سے ڈنر گورے بھی نہیں کر رہے ہونے یار, ایسا ڈنر گورے بھی نہیں کر رہے جیسا ہم کھا رہے ہیں. یہ دیکھیے جی کھا رہے ہیں. علی فیاض بتاؤ کیسا ٹیسٹ ہے, مزہ آ رہا ہے؟ اچھا, کتنا 10 آؤٹ آف 5 10 10 آؤٹ آف 10. یہ لو جی ٹیشو پکڑے, یہ لیں جی فل سروس ہے بھائی. نیچے سے کھینچو نا یار, فل سروس ہے. یہ میرے شوہر میں کھانے لگا, فون وغیرہ یہاں چارجنگ لگایا. اور یہ دیکھیں پیچھے کتنی سینری پیاری ہے, قسم سے بیلچے وغیرہ پڑے ہوئے, بیلچوں کے پاس بیٹھ کے پھول کے ساتھ یہ کھا رہے ہیں کھانا. لیٹس گو, کھانا کھائیں. یہ دیکھو گائز, یہ اسنیپ چیٹیں بنا رہے علی فیاض. علی فیاض باز کر دو یار, ادھر آئے ہو, دعوت لگی ہوئی ہے, کھانا وغیرہ کھایا ہے, ابھی شام کا ٹائم ہے, اتنی پیاری شام ہے, کوئی باتیں سناؤ یار, ہمیں کوئی انٹرٹین کرو یار. اسنیپ چیٹ چلا رہا ہے یار علی فیاض. صحیح بات ہے یار. اس طرح میں سرکس پہ گیا تھا, ادھر ایک جوکر تھا, اس نے بڑا انٹرٹین کیا تھا. تو علی فیاض بیچارہ جو ہے نا, یہ دیکھو یار گھاتک آنکھیں, یعنی اوپر کر کے دیکھ رہا ہے. اس کی اسکرین میں نظر آ رہا ہے کیا دیکھ رہا ہے, نظر آ رہا ہے, نظر آ رہا ہے. یہ دیکھو ریلز دیکھ رہا ہے. دیکھیے اتنا پیارا فریم ہے, میں یہ آپ کو دکھاتا, اندر علی فیاض خود ہی آ گیا. یہ دیکھیں جی, دیکھیں گائز, ادھر ہم اپنے کاٹیج کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں. اتنی خوبصورت جگہ ہے. میں تو علی فیاض کو کہہ رہا ہوں ویڈیو چھوڑو یار, بند کرو, ادھر آؤ بیٹھیں, چائے پئیں, باتیں شاتیں کریں. دیکھیں یار کتنی پیاری جگہ ہے ماشاء اللہ. یہ تو پتھر اس طرح لگ رہا ہے گریس سے آئے, یونان سے. بڑی خوبصورت جگہ ہے. یہ دیکھیں باہر کا اس طرح سین ہے, رات ٹائم ہلکی ہلکی روشنی ہے.
बाकी सब कुछ डार्क है, कुछ नज़र नहीं आ रहा आपको भी नहीं वीडियो में आ रहा ना। ये देखिए जी, अभी इधर लो लाइट है, हल्की सी लाइट लगी हुई है, स्लो लाइट में बैठे हैं और इधर सुकून करते हैं। ऊपर जाके सो जाना है तो आपको बंक बेड दिखाते हैं, लेकिन वीडियो यहाँ ही ख़त्म कर देते हैं। ऊपर बस ना आपको बंक बेड दिखाना है थोड़ा सा, कि जिस तरह हम सोने लगे, जो सेटअप है स्लीपिंग का। एंड ये देखिए कसम से कितना क्यूट है। इधर बेंच पे भी मेरा दिल कर रहा है कभी उस बेंच पे बैठो, कभी इधर बैठो, कभी वहाँ बैठो। इतना क्यूट आ रहा है पीछे से भी, कसम से। इस पे एक मिनट, चलो जी, चलो जी अली फयाज अंदर चलो भाई, खोलो दरवाज़ा, चलो अंदर, अंदर जा रहे हैं। चलो जी, पानी की बोतल पकड़ लो, चलो ऊपर, मैं चलाता हूँ। चलो भाई खोलो दरवाज़ा जल्दी, जा मैं वॉशरूम चलो। दुनिया को दिखा दो कोड। हाँ